बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद यून नासिर खोसा आवाम की आवाज़ के प्लेटफार्म से वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद पाकिस्तान से आपसे मुखातिब हूँ। और आज मेरा मौज़ूए गुफ्तगू है पाकिस्तान की मौजूदा सियासत और पाकिस्तान की मौजूदा सियासत में कारहाय नुमायाँ जो अंजाम दिए जा रहे हैं हुकूमत वक्त की तरफ से, मुख्तलिफ़ सियासी पार्टियों की तरफ से। क्या इन सारी चीज़ों में कहीं पे भी आवाम के ख़यालात को मद्देनज़र रखा जा रहा है, या आवाम का कुछ इस तरह के मामलात से कुछ 0% 1% कोई फ़ायदा है? तो इस पे हम तफसील से बात करेंगे। तो अभी हैरत का मकाम है कि मुख्तलिफ़ सियासी पार्टियाँ जिस तरह का रद्दमल दे रही हैं, सारा दिन मीटिंग किए जा रही हैं, अपने एक एसी गाड़ियाँ, एसी रूम इस्लामाबाद में पाकिस्तान की 22 करोड़ आवाम में से बहुत सौ को तो हिम्मत ही नहीं होती। वो बहुत से हमारे भाई हैं, हमारे जैसे गरीब, जो इतना किराया नहीं अफोर्ड कर सकते कि वो इस्लामाबाद की तरफ जाएं और देखें। जब जो लोग आते हैं वो अपने दांतों में उंगलियां दे के ये देख के हैरान रह जाते हैं कि भाई ये क्या चीज़ है, हम पाकिस्तान में हैं या पाकिस्तान के किसी मतलब दुनिया के किसी दूसरे मुल्क में पहुंच गए हैं, जहाँ पे वज़ीर-ए-आज़म हाउस और मुख्तलिफ़ इदारे इतना प्रोटोकॉल सिस्टम, शाही निज़ाम, एसी, वीआईपी, पूरे पाकिस्तान में बिजली के लिए आवाम तरस रही है। और इनके अल्ले तल्ले अजीब व गरीब इस तरह के खर्चे हैं कि बंदा सोच के परेशान हो जाता है। एक आम बंदा जहाँ पे रोटी चूल्हा जलाने के लिए तंग है, यहाँ पे इनके दफ्तरों में बचे हुए खाने बेतहाशा ज़ाय किए जाते हैं। तो बेतहाशा पार्टियाँ की जाती हैं, एक दूसरे की ज़ियाफ़तें की जाती हैं। हम आवाम कोई इस तरह एतराज़ कभी नहीं उठाएंगे जब ये लोग अपने ज़ाती ख़र्चों से इस तरह के कार्रवाइयाँ का और ज़ियाफ़तें और बहुत सी पार्टियों का जब एहतमाम करें अपने ज़ाती ख़र्चों से, आवाम को कोई एतराज़ नहीं है। मगर आवाम को एतराज़ और आम बंदे को एतराज़ उस वक्त होता है जब उनके खून पसीने के टैक्स के पैसों से इस तरह के हज किए जाते हैं, स्विमिंग पूल पे 8-8 10-10 करोड़ लगाए जाएंगे, उसके बाद पूरे पाकिस्तान में अजीब व गरीब दौरे किए जाएंगे, जब नमूदो नुमाइश और सहाफ़ियों को खुश करने की कोशिश की जाएगी। तो इस तरह आम बंदा सोचने में मजबूर होता है, फिर वो सवाल भी करता है। अभी अजीब व गरीब माहौल चल रहा है पाकिस्तान की सियासत में, आम बंदा बड़े परेशान होता है इस तरह के हालात से। वो ख़बरें सुन के उसको समझ ही नहीं लगती, और जो ख़बरें चल रही होती हैं वो भी एक फ्रंट पेज पे कुछ और चल रहा होता है, बैक डोर पे कुछ और सिलसिले चल रहे होते हैं। पाकिस्तान में अजीब व गरीब सियासत पे फ्रंट पे कुछ और होता है, और बैक साइड पे जो लोग फ़ैसला और कंट्रोलर बने होते हैं, अल्लाह ताला उनको हिदायत दे और अपने काम से काम रखें तो पाकिस्तान के हो सकता है 99% मसले ही ख़त्म हो जाएंगे इंशाअल्लाह। और अभी ये जो हुकूमत वक्त एक कारहाय नुमाया सर अंजाम देने की कोशिश कर रही है, पाकिस्तान में सैलाब आया हुआ है, गरीब लोग बिजली के बिलों पे तड़प रहे हैं, गरीब बंदा आटे तक नहीं पहुंच पा रहा, गरीब बंदा घी का 1 किलो या 1 लीटर ऑयल लेने की सकत नहीं रखता, गाड़ियों के किराए इतना हैं कि उनकी पहुंच से बाहर हैं। एक शहर से दूसरे शहर या अंदरूनी शहर सफ़र करना हो तो उनकी जब ज़रब तकसीम लगाई जाए, उनके महीने की जो तनख्वाह है वो गाड़ियों के किराए में जाती है। तो पूरे पाकिस्तान में सैलाब हो गया और इस तरह के बेतहाशा मसाइल हैं। और माशाअल्लाह हमें बड़ी हैरत होती है जब सियासतदान बजाय इन मसाइल पे तवज्जो देने के, इन पे कुछ अच्छे फ़ैसले करने के, कुछ इन पे अच्छे इक़दामात करने के लिए और अवाम पाकिस्तान का जो टैक्स का पैसा है उनकी फलाह बहबूद पे ख़र्च करने के, माशाअल्लाह सियासतदान जो है ना सारा दिन इस चीज़ पे सोचते रहते हैं किसको नाअहल करना है, किसको गिरफ़्तार करना है और किसको सियासत से बेदखल करना है, और किस तरह अपनी हुकूमत के ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गेन करना है, और किस तरह जब भी इलेक्शन का ऐलान हो किस तरह के तरीके और इक़दामात करके इलेक्शन जीते जाएँ। तो आवाम तो कानों को हाथ लगाएगी जब वो इस तरह की चीज़ें देखेगी। वो तो फिर मजबूर हो जाती है सोचने पे कि इस सारे कामों में आवाम किधर है, हमारे मफादात किधर हैं।
پاکستان کے مفادات کدھر ہیں؟ تو یہ لوگ کبھی کس کو گرفتار کر رہے ہیں، کبھی کس کو گرفتار کر رہے ہیں، کبھی کس کو سیاست سے باہر نکالنے کے لیے کوشش میں لگے رہتے ہیں، کبھی پاکستان تحریک انصاف کو ممنوعہ فنڈنگ کے کیس میں الجھایا جاتا ہے، کبھی توشہ خانہ کے حوالے سے کیا جاتا ہے۔ ہم عوام تو بڑی خوش ہوئی تھی جب توشہ خانہ کا ذکر شروع ہوا، توشہ خانہ کے حوالے سے کہا گیا بھائی عمران خان نے گھڑی لی ہے، بھائی فلاں ایٹم لیا ہے۔ پاکستان میں توشہ خانہ کا آپ لوگوں نے قانون بنایا ہوا ہے، سیاستدانوں نے قانون بنایا ہوا ہے کہ آپ تھالٹی کچھ کسی کا 10% ہے، کسی کا 15 ہے، کرتے کرتے 50% پیمنٹ تک مختلف تحائف جس کو تحفہ دیا گیا ہے وہ اپنی پیمنٹ کر کے وصول کر کے وہ اپنے مقصد میں استعمال کر سکتا ہے۔ تو اس طرح تو ہو سکتا ہے پاکستان تحریک انصاف یا ان رہنماؤں نے کچھ پیمنٹ کی ہو، کوئی تحفے لیے ہوئے ہوں۔ عمران خان صاحب نے خود جیسے کہا ہے کہ وہ میں نے تحفہ لیا بیچ کے پھر بنی گلا اور پبلک کے حوالے سے روڈ تعمیر کی گئی ہے، تو یہ تو پبلک کام ہو گیا۔ یہ تو وہ اگر چاہتے تو ایک اکاؤنٹ سے پبلک اکاؤنٹ سے الاٹمنٹ اور اپروول سسٹم کر کے ان کے ایک سگنیچر کی بھی شاید ضرورت نہ ہوتی، ایک فون کال کی ضرورت تھی تو وہ کئی روڈ بن جاتے، مگر انہوں نے اس کو غیر مناسب سمجھا کہ عوام کے ٹیکس کے پیسے کو میں نے استعمال نہیں کیا۔ یہ ہوتا ہے لیڈر اور رہنما۔ اور دوسری طرف آتے ہیں کہ توشہ خانہ کے حوالے سے عوام بڑی خوش ہوئی کہ یہ جو باقی سیاستدان ہیں 75 سالہ تاریخ میں ان لوگوں نے جتنے تحفے تحائف لیے ہیں ان کا اگر ریکارڈ عام بندے تک پہنچ جائے تو اچھا ہے۔ اور پاکستان بد نصیبی سے بہت سی چیزوں کو کہتے ہیں بھائی یہ دفتری اصول کے منافی ہے، صیغہ راز میں رکھا جائے، عام پبلک تک نہیں پہنچنے دینا۔ حیرت کا مقام ہے، پاکستان کے اداروں کے اصل مالک تو 22 کروڑ عوام ہے۔ پاکستان میں جو 1 لاکھ یا 22 لاکھ یا 50 لاکھ سیلری لینے والا تو نہ اس ادارے کا مالک ہوتا ہے نہ پاکستان کا مالک ہے، چاہے وہ 50 کروڑ ہی کیوں نہ سیلری لے رہا ہو، وہ ایک وقت کا عوام پاکستان کا ملازم ہوتا ہے۔ اور اس چیز کو عوام پاکستان اپنی کچھ کمزوری کی وجہ سے سمجھ نہیں پا رہی اور وہ اپنا حق جتا نہیں رہی۔ جس ٹائم عوام نے یہ حق جتایا اور ان کو سمجھ لگ گئی کہ اصل مالک وہ ہیں، تو یہ جو 50 لاکھ جدی پشتی وراثتی نظام کے تحت مرضی کی ملازمتیں دینا لینا، اپنی مرضی کی الاٹمنٹ اور مرضی کے بندوں کو ہائر کرنا نکالنا، ہائرنگ فائرنگ سارا سسٹم کرنا، تو اس پہ پھر کچھ جواب تو دینا ہی پڑے گا۔ اور وہ دن پھر اللہ تعالیٰ کی ذات تو مرنے کے بعد جواب لے گی، وہ بڑا مشکل دن ہوگا۔ مگر پاکستان کی تاریخ میں اگر عوام جاگ گئی اور یہ جو تنخواہ دار طبقہ ہے چاہے وہ 22ویں اسکیل میں ہو یا وہ اسکیل 1 سے لے کر 22ویں اسکیل تک ہو، تو پھر مشکل ہوگا ان کو۔ عوام پاکستان پھر حیثیت یہ آئینہ دکھائے گی کہ بھائی آپ تو ہمارے ملازم تھے، ہم نے آپ کو اس ادارے کو اس ملک کو ایک ذمہ داری دی تھی 5 سال کے لیے، 2 سال کے لیے، 3 سال کے لیے یا 10 سال کے لیے، یا مختلف اداروں میں گھومتے پھرتے لوگ جو سروس کرتے ہیں 20-25 سال۔ مگر بد نصیبی سے انسانی ذہن شاید ایسا ہے یا پاکستان کا ماحول ایسا بنا ہوا ہے، جو لوگ جب 22ویں اسکیل پہ پہنچتے ہیں تو وہ سوچتے ہیں کہ اوپر خدا ہے نیچے ہم ہیں، اور یہی چیز ان کی بربادی کا باعث بنتی ہے، ذلت اور رسوائی کا باعث بنتی ہے۔ اور اکثریت کی اگر وہ چاہیں تو اپنے لیے عوام کے دلوں میں قابل تعظیم مقام بھی پیدا کر سکتے ہیں اچھے اقدامات کے ذریعے، عوام کی فلاح و بہبود کے پروجیکٹ اور سلسلے سسٹم کر کے۔ مگر بد نصیبی سے جب وہ 22ویں اسکیل پہ پہنچتے ہیں تو ہم سب کی تو نہیں کہتے مگر اکثریت کی گردن میں سریا آ جاتا ہے، اور وہ اگلا سٹیپ سوچتے ہیں کہ اس میں ایکسٹینشن یا پروموشن ہو سکتی ہے، اگر میں اس عہدے سے چلا گیا تو آگے کیا صدارت یا بیرون ملک وزارت خارجہ میں یا میری فیملی یا میرے بچے کہیں ایڈجسٹ ہو سکتے ہیں۔ تو اس طرح کے جب یہ لوگ سوچتے ہیں تو عام بندہ جو ہے نا وہ سوائے افسوس کے اور کچھ نہیں کر سکتا، اور وہ اللہ سے بد دعا ہی کرتا رہتا ہے اور دعا کرتا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو ہدایت دے، اور انشاءاللہ جو آج کل 2022 میں سسٹم بنا ہوا ہے
کچھ سیاستدان 1970 کے ماحول میں جی رہے ہیں، ان کو اندازہ نہیں ہے کہ عوام کی سوچ اور عوام کہاں سے کہاں پہنچی ہوئی ہے. تو بڑا عجیب صورتحال پیدا ہوتی ہے، بڑا عجیب ماحول بنتا ہے جب پاکستان کے سب سے ٹاپ لیول کی بیوروکریسی یا اسکیل پہ پہنچنے والے لوگ زمینی خدا بن بیٹھتے ہیں اور عوام کے بارے میں اپنے من مانے فیصلے کرتے ہیں، ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے اپنی مرضی کے فیصلے کرتے ہیں. تو عوام کا پھر حق بنتا ہے کچھ سوال کرنے کا، اور وہ سوال آتے ہیں شہباز گل کی صورت میں. اور عام پاکستانی شہباز گل کے اندر سے جب بولتا ہے تو ان لوگوں کو اپنے چہرے تھوڑا برے لگتے ہیں. تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہوں گا، انشاءاللہ اگلے ولاگ میں ملاقات. اللہ حافظ.